السلام علیکم ناظرین، آج ہم سفید چنے ابلا ہوا آلو کا چاٹ بنا رہے ہیں، آپ کو اجزاء بتاتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ہاف کے جی دہی ہے، دو میڈیم سائز ابلا ہوا آلو ہے، ایک کپ یہ سفید چنا ہے، یہ بھی ابلا ہوا ہے، دو چمچ یہ مائنیز ہے، ایک ٹی اسپون یہ چاٹ مسالہ ہے، ہاف لیمن ہے۔ اس کا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم اس میں دہی ڈالیں گے، ہاف کے جی دہی ہے یہ، یہ دو چمچ مائنیز ہے، ایک ٹی اسپون یہ چاٹ مسالہ ہے فروٹ چاٹ، ہاف یہ لیمن ہے، یہ بھی ڈالا۔ ابھی اس کو مکس کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ نادا بھی، اس کے اندر یہ آلو بھی ڈال رہے ہیں، ابلا ہوا ہم نے کاٹ کے رکھا ہوا ہے، ان کے ساتھ یہ چنا بھی ڈالتے ہیں۔ یہ میں نے بہت کم کوانٹٹی لیا، اگر آپ زیادہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو زیادہ بھی کر سکتے، لیکن نمک جو ہے وہ بہت کم ڈالیں، کیونکہ مائنیز کے اندر بھی ہوتا ہے اور جو چاٹ کا مسالہ ڈالا ہوا ہے اس میں بھی ہوتا ہے، نیمبو بھی ڈالا ہوا ہے، اس کا بہت مزیدار سا ذائقہ ہوتا ہے۔ ابلا ہوا آلو اور ابلے ہوئے سفید چنوں کا چاٹ بن گیا، اس کا بہت مزیدار سا ذائقہ ہوتا ہے، کیونکہ اس میں میں نے یہ مائنیز مکس کیا ہے، تو ان کی وجہ سے اس کا ذائقہ بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ آپ لوگ بھی ٹرائی کریں، اور اگر میرا ویڈیو آپ لوگ کو پسند ہو تو ضروری لائک کر دیں۔ میری طرف سے اللہ حافظ۔